15 साल हो चुके हैं ये बीमारी मुझे लगी है। मैं दिन पर दिन कमज़ोर होती जा रही थी। मैडम आरज़ू खान ने जब मुझे बताया कि आपको HIV है, मैंने फिर उनसे मशवरा किया कि अब मैं क्या करूं। जी, जब अवाम को पता चल जाता है मेरी बीमारी के बारे में तो लोग मुझसे कतराते हैं, मुझसे दूर भागते हैं और फंक्शन पे ले जाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम फेंटा है और मैं अफ़गानिस्तान की रहने वाली हूँ। यहाँ पे बटहेला में मेरी रिहाइश है। एक दफ़ा यूँ हुआ कि जैसे मैं फ़ंक्शन पे जा रही थी तो उन्होंने मुझे गाड़ी से उतार के मुझे मारा, घसीटा और मेरे ऊपर खंजरों से वार किया। उस शोर शराबे में वहाँ पे बहुत सारे लोग भी जमा हो गए। तो फिर मेरी जो सहेलियाँ थी वो मुझे पहले बटहेला हॉस्पिटल में लेके चले गए, लेकिन वो उन हॉस्पिटल वालों ने मेरे साथ कोई भी तावन भी नहीं किया। तो जब बटहेला हॉस्पिटल वालों ने मुझे नहीं लिया तो फिर वहाँ से फिर मेरी सहेलियाँ जो है मुझे LRH हॉस्पिटल पेशावर लेके आ गई। तो वहाँ पे FIR दर्ज न होने की वजह से डॉक्टर जो है वो मेरा मुआयना नहीं कर रहे थे। तो फिर मेरी सहेलियों ने जो पेशावर की प्रेसिडेंट है आरज़ू खान को कॉल की। तो जब वो आई तो फिर उसके बाद ही फिर डॉक्टर ने मेरा फिर ऑपरेट भी किया और मेरी FIR भी दर्ज हुई। जो हमारी पेशावर की प्रेसिडेंट है आरज़ू खान को फिर बुलाया और उन्होंने 3 दिन के बाद पर्सनली उन्होंने उनको बताया कि ये जो आपकी पेशेंट इस हॉस्पिटल में एडमिट है इनको HIV है। मैडम आरज़ू खान ने जब मुझे बताया कि आपको HIV है तो फिर मैंने उनसे मशवरा किया कि अब मैं क्या करूं। उधर उनका जो HIV की जो ब्रांच है वहीं पे उन्होंने मुझे रजिस्टर करवाया और फिर वहीं से मैंने अपना इलाज स्टार्ट किया। तो जब मेरी तबीयत कुछ बेहतर हुई तो फिर मैं बटहेला वापस आ गई। अभी मेरी जो रिहाइश है वो स्वात में है, लेकिन फ़िलहाल स्वात में जो है अभी तक किसी को भी नहीं पता मेरे HIV के बारे में। लेकिन अगर यहाँ पे भी मशहूरी होगी तो फिर मैं स्वात भी छोड़ने पे फिर मजबूर हो जाऊँगी। खैबर पख्तूनख्वा की जो ज़मीन है वो भी मुझ पर तंग हो चुकी है। मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं क्या करूँ, कहाँ जाऊँ, कौन है जो मेरा सहारा बने। LRH हॉस्पिटल में जो है वहीं पे मैं रजिस्टर हूँ। तो वहीं से उन्हीं की जो मेडिसिन्स जो है वही मैं इस्तेमाल कर रही हूँ और वहीं से मैं अपना इलाज करवा रही हूँ। जो पेशावर की जो प्रेसिडेंट है आरज़ू खान, उन्होंने मुझे अपने घर में आसरा दिया। उनका घर बस ये समझने के मेरे लिए एक शेल्टर होम है और जो मेरी तरह के बाकी और HIV की जो पेशेंट्स हैं वो भी उन्हीं के घर आते हैं और वो ही जो है हमें जो है वो डॉक्टर्स के पास जो बीमारी के मतलब जो मसले मसाइल होते हैं वही फिर डॉक्टर से रुजू भी वही करती है और हमें वही लेके जाती हूँ उनके पास। मेरी अपनी जो कम्युनिटी है वो तो मेरे साथ बात भी नहीं करते, नहीं मुझे अपने घरों में वो छोड़ते हैं और अगर किसी के साथ थोड़ी सी तकरार हो जाए तो वो फिर आगे से मुझे ताने देते हैं। तो बस इन सब की वजह से मैं जो है थोड़ी सी ज़हनी जो है टॉर्चर का शिकार हो चुकी हूँ। मेरा नाम ज़रका है। 15 साल हो चुके हैं ये बीमारी मुझे लगी है। मैं दिन पर दिन कमज़ोर होती जा रही थी और एक दफ़ा मुझ पर TB की बीमारी भी गुजरी, फिर मैं ठीक हो गई। फिर दूसरी बार जब मुझ पर TB की बीमारी आई तो मैंने टेस्ट करवा दिए। उसमें पता चला कि मेरी TB के साथ HIV भी हुआ है। मुझे घर में सब कह रहे थे कि आप बहुत कमज़ोर और ख़राब हो गई हो। तो मैं टेस्ट के लिए गई, तब मुझे पता चला। पेशावर हयाताबाद कम्प्लेक्स हस्पताल से फ्री मिलते थे। मेरी सहेलियां जो है वो इस बीमारी की वजह से मुझसे बहुत नफरत करती है। अगर मेरी सहेलियों में ये बीमारी होती है तो वो अपना हाल नहीं बताती और मुझे ताने देती है कि आप बीमार हो। लोगों को भी बताती है, सारी दुनिया में मुझे शर्मिंदा किया और पुलिस वालों को भी बताती है। मेरी बहुत मजबूरी है और गरीबी है, महंगाई है और मुझे कुछ हुनर भी नहीं आता। मैं अब क्या करूं? इसलिए छुपाते हैं कि माशरे में हम बदनाम ना हो। जब अल्लाह से कुछ छुपा हुआ नहीं तो लोगों से क्या छुपाना।
اور مجھے کوئی بھی فنکشن کے لیے نہیں لے کے جاتا، اور جب میری بات آتی ہے تو میرے ساتھ جانے والے اور خواجہ سراؤں کو بھی نہیں لے جاتے۔ اللہ کو پتہ ہوگا کہ یہ بیماری مجھے سے لگی یا میرے خواجہ سراؤں سے۔ میرے ساتھ اور خواجہ سراں ایک ساتھ ایک ہی برتن میں کھانا کھاتے، ایک ساتھ رہتے تھے، ایک باتھ روم استعمال کرتے تھے، اور مجھے یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ بیماری مجھے اپنے خواجہ سراؤں سے لگی ہے یا دوسرے لوگوں سے۔ پہلے میں بہت پیسے کماتی تھی، اللہ پاک مجھے بہت عطا کرتا تھا، اب میں کچھ نہیں کماتی۔ ایک میں بیمار ہوں، دوسرا یہ کہ میں کچھ کر بھی نہیں سکتی، اگر کر سکتی ہوں تو اتنا کرتی ہوں کہ رات کے لیے کماتی ہوں تو صبح کا نہیں ہوتا۔ نہ مجھے حکومت نے سپورٹ کیا، نہ مجھے NGO والوں نے سپورٹ کیا۔ میرا نام ڈاکٹر یاسین خان ہے، میں یہاں گورنمنٹ ریڈنگ ہسپتال میں بطور پروفیسر میڈیسن اینڈ انفیکشس ڈیزیز کام کرتا ہوں۔ پختونخوا میں جو ایڈز کا پروگرام تھا یہ جولائی 2005 میں شروع ہوا، اور ابھی تک پہلے ایک ہی سینٹر تھا حیدرآباد میڈیکل کمپلیکس میں، اب تقریباً ہر صوبے میں، ہر ضلع میں ہم نے سینٹر کھولے ہیں۔ ابھی تک ٹوٹل پیشنٹ تقریباً 6000 سے اوپر ہیں۔ یہاں پہ LRH میں ہم نے جو سینٹر کھولا ہے یہ ہم نے 2018 میں کھولا تھا، اور ابھی تک یہاں پہ ہمارے ساتھ 57 خواجہ سرا رجسٹرڈ ہیں۔ مسائل تو دیکھیں ہر جگہ پہ ہوتے ہیں، ان میں بھی کافی مسائل ہوتے ہیں۔ اکثر یہی ہوتا ہے کہ خواجہ سرا آج کل چونکہ ان کی پروفیشن ایسا ہے کہ جاتے ہیں یہ ڈرماٹولوجسٹ کے پاس یا ایسے کاسمیٹولوجسٹ کے پاس وائٹننگ انجیکشن اور یہ چیزیں لگاتے ہیں، تو پری اسکریننگ کر لیتے ہیں، تو ان اسکریننگ کے دوران پتہ چلتا ہے کہ ان کو HIV ہے، تو پھر یہاں پہ آتے ہیں سینٹر میں، ان کو ہم ٹیسٹ ان کا کنفرم کراتے ہیں اور پھر رجسٹرڈ کرا کے ان کو علاج شروع کر دیتے ہیں۔ دوسرا یہ ہوتا ہے کہ یہ سمپٹمیٹک ہو جاتے ہیں، ان کو علامات پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں، تو یہ علاج کے لیے آ جاتے ہیں، تو ڈیورنگ اسکریننگ ان کا پتہ چلتا ہے کہ اس کو HIV ہے۔ تیسرا طریقہ کچھ NGOs ہے جس میں URDO ہے، یہ ان کی ٹیسٹنگ کرا کے پھر اگر جن میں پازیٹیو ہوتا ہے تو وہ یہاں پہ بھیج دیتے ہیں۔ سراہوں میں HIV ایڈز اور دوسری جو ہمارے سیکشولی ٹرانسمیٹڈ انفیکشنز ہوتے ہیں ان کی آگاہی بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ میرے خیال میں سب سے زیادہ ضروری انہی لوگوں میں ہوتی ہے۔ ہم ایک ورڈ یوز کرتے ہیں کی پاپولیشن، تو اس میں سب سے زیادہ جو یہ متاثرہ لوگ ہوتے ہیں نا، یہ خواجہ سرا ہوتے ہیں، اس کے بعد جو انجیکشن لگاتے ہیں وہ ہوتے ہیں، تو ان کا پروفیشن ایسا ہے کہ اس سے یہ ریلیٹڈ ہے سیکس تھرو سیکشول ٹرانسمیشن۔ تو میرے خیال میں خواجہ سراؤں میں سیکس آگاہی کے لیے ڈفرینٹ طریقے ہونے چاہیے۔ جی جہاں مطلب بہت سے لوگ آتے جاتے ہیں لیکن ان کی اپنی مفادات ہوتی ہے، تو ابھی تک جو میرے تقریباً 14-15 سال ہو گئی اس فیلڈ میں، ایک NGO ہے، ایک ادارہ ہے منزل کے نام سے، تو وہ اس کو میں نے بہت ایفیکٹو پایا ہے، اور زیادہ تر کام جو ٹرانسجنڈر پہ کیا ہے یہ سب یہ منزل یہ جو NGO ہے انہوں نے کیا ہے، اور یہ لوگوں کو جو ٹرانسجنڈرز ہوتے ہیں ان کی اسکریننگ بھی کرواتے ہیں گاہے بگاہے، ان میں انفارمیشن بھی شیئر کر لیتے ہیں، اور جو پازیٹیو آ جاتے ہیں تو ان کے ساتھ اس کی فیسیلیٹیشن بہت زیادہ ہوتی ہے۔ یہ ان کو پکڑ کے لے آتے ہیں جہاں جہاں پہ ہمارے نزدیکی قریبی سینٹر ہو، تو وہاں پہ ان کی رجسٹریشن ہوتی ہے، اور پھر یہ فالو اپ کے لیے بھی ان کو سب فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں۔ تو میرے خیال میں اگر باقی کسی اور نے کام کرنا ہے تو منزل NGO کو فالو کر لیں اور یا ان کے ساتھ بھی تعاون کر لیں۔ خواجہ سرا ایک محروم طبقہ ہے، جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ ٹرانسجنڈر اگر HIV مرض میں مبتلا ہو جاتی ہیں تو وہ ایک ایسی بدنام بیماری ہے جو کہ ٹرانسجنڈر مزید محرومی کا شکار ہو جاتی ہیں۔ سب سے پہلے ہم منزل فاؤنڈیشن کے تھرو وہ LRH ہاسپٹل میں اور کمپلیکس ہاسپٹل میں ان کو رجسٹر کرواتے ہیں، بعد میں ان کی فوڈ پیکج کی بندوبست کرواتے ہیں، اور منزل فاؤنڈیشن ایز اے شیلٹر ہوم جو ہے ان کے لیے یوز ہوتا ہے۔ اور میں اپنی YouTube چینل پہ اور نیشنل میڈیا فیلوشپ اسٹوری کے ذریعے پوری پاکستان میں پوری ٹرانسجنڈر کمیونٹی کو یہ ایک SMS دینا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ جو ہے جدھر بھی ادارے HIV کے اوپر کام کرتے ہیں تو ان کو کہیں کہ وہ ہماری کمیونٹی کے اندر آئیں، اور سب سے پہلے اس کے اوپر اویئرنیس سیشن دے، اور رجسٹریشن بعد میں کرے، ٹیسٹنگ بعد میں کرے، کیونکہ ٹرانسجنڈر کو اس چیز کے بارے میں کچھ علم نہیں ہے۔ تھینک یو سو مچ۔
ٹرانسجینڈر کمیونٹی سے باخبر رہنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل آرزو خان کو سبسکرائب کریں اور ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ لوگوں کے لیے اچھی اچھی ویڈیو لا سکوں اور سٹوریاں بنا سکوں اور آپ لوگوں کو دکھا سکوں. تو مجھے اجازت دیجیے گا ڈھیر ساری دعاؤں کے ساتھ. اللہ کے حفظ و امان میں.